پاؤں بہرے دیکھے کتنے کھڑے ہیں اس سے کم نہیں ہونے چاہیے آپ خالی ویٹ پیچھے جائیں گے خود بخود آپ جانا شروع ہو جائیں گے رائٹ ہینڈ پیچھے یہ کہ گھٹنے سیدھا پاؤں کھلے ویڈیو بن رہی ویڈیو ویڈیو تھوڑے تھوڑے اسٹیپ بنا کے ہاں جی چلتے جائیں بس یہی کام کرنا ہے چلتے جائیں گھٹ میں سیدھے رکھیں بینڈ میں آؤں اس پہ وزن نہ ڈالیں اپنی باڈی کو پیچھے لے جائیں شہر والے ربڑ بس یہی کام ہے اس کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا نا یہ چیک ہوگا ہنومان کس نے باندھی ہے کون سا استاد ٹھیک ہے آپ جاؤ آپ جاتے ہیں نام پکڑو بریک لگائیں رائٹ ہینڈ سے لیفٹ ہینڈ پیچھے میں دیکھے ہیں لیفٹ ہینڈ چھوڑ دیں یہ پیچھے دیکھیں پیچھے وہ پیچھے یہ نام بولے آپ نام راجا منصور ہے اچھا میں سرگودا سے ہوں ٹھیک ہے سر جان دے چل گیا ہمیں آپ نے نام کیا بتایا تھا کس کا میرا شاکر بڑا پیارا جی پی آر میں کون سی سیکشن میں